ہیپی لائف، خوشگوار زندگی کے بارے میں ہم سوچتے ہیں تو عموماً کیا سوچنے لگتے ہیں کہ شاید اس کے لیے کوئی بہت بڑا گھر چاہیے، محل نما گھر ہو جس میں ہم رہتے ہوں، اعلیٰ کھانے ہوں، بہترین لباس ہوں، زیورات ہوں اور کرنے کا کوئی کام نہ ہو، تو یہ زندگی تو بڑی خوشگوار زندگی ہے۔ لیکن اگر کسی کا گھر چھوٹا ہے یا اس کے پاس کھانے کو دو وقت روٹی نہیں تو شاید اس کی زندگی بہت مزریبل زندگی۔ اصل بات یہ نہیں کہ کس کو دنیا کی پروویژن زیادہ ملی ہے، اصل بات یہ نہیں کہ دنیا کی نعمتیں کس کے پاس زیادہ ہیں، اصل بات یہ ہے کہ لائف کے بارے میں کس کی اپروچ کیا ہے، وہ مختلف چیزوں کو کس نظر سے دیکھتا ہے، ان پر اس کے اندر کتنا شکر ہے، وہ مختلف پیش آنے والے واقعات، حالات اور جو تکلیف دہ چیزیں ہیں ان کے بارے میں وہ کیا سوچتا ہے، ان کو وہ کس طرح ہینڈل کرتا ہے، نعمت ملتی ہے تو کس طرح ریئیکٹ کرتا ہے، تکلیف آتی ہے تو کس طرح ریئیکٹ کرتا ہے۔ کتنے ہی لوگ ایسے ہیں جن کے پاس زندگی کی بے شمار نعمتیں ہیں لیکن وہ ان کو انجوائے کرنا نہیں جانتے، وہ ان کو اپریشیٹ نہیں کرتے، وہ ان پر خوش نہیں ہوتے، ان کے لیے ان نعمتوں میں کوئی ایکسائٹمنٹ نہیں۔ ہمارے پاس زندگی کی نعمت ہے، ہمارے پاس اولاد کی نعمت ہے، گھر ہے، شوہر ہے، بچے ہیں، کھانا ہے، سب کچھ ہے، لیکن اس کے باوجود بھی ہم خوش نہیں، تو کمی کس چیز کی ہے؟ ایمان کی کمزوری ہے۔ کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق مومن جب اس کو کوئی خوشی ملتی ہے، نعمت ملتی ہے تو وہ خوش ہوتا ہے، تو نعمت پر خوش نہ ہونا یہ بھی ایمان کی علامت نہیں ہے، یہ بھی ایمان کی کمزوری ہے۔ اور دوسری صورت کیا ہوتی ہے کہ انسان پر کوئی تکلیف آئے، تکلیف آنے پر مومن کا رویہ کیا ہوتا ہے؟ وَإِنْ أَصَابَتْهُ ضَرَّاءٌ صَبَرَ، کہ جب کوئی چیز اس کو ہرٹ کرتی ہے، کوئی چیز اس کو تکلیف دیتی، کسی چیز میں اس کو نقصان ہوتا ہے تو وہ صبر کرتا ہے، وہ واویلا نہیں کرتا، وہ شور نہیں مچاتا، وہ لوگوں کو بلیم کرنا نہیں شروع کرتا، وہ تقدیر کو برا بھلا نہیں کہتا، وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے بارے میں برے گمان نہیں کرتا، وہ کیا کرتا ہے؟ صبر، اس کو برداشت کرتا ہے، وہ اپنے جذبات کو کنٹرول کرتا ہے۔ آپ خوشیاں بانٹیں، خوشیاں آپ کے پاس واپس آئیں گی، آپ تلخیاں بانٹیں، تلخیاں آپ کے پاس آئیں گی۔ اس لیے خوشحال زندگی، ہیپی لائف کا جو راز ہے وہ لوگوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے میں ہے، اپنے ہاتھ پاؤں سے بھی اور اپنی زبان سے، اپنی مسکراہٹ سے، جو اچھا کر سکتے ہیں ان کے لیے اچھا کریں۔ تیسری چیز، اچھی مصروفیت، ڈوئنگ سم تھنگ، اپنے آپ کو آکوپائڈ رکھنا کسی نہ کسی اچھے کام میں، اور وہ چاہے کوئی سوشل ویلفیئر کا کام ہو، عام لوگوں کی بھلائی کا کوئی کام ہو، یا کسی علم کا سیکھنا سکھانا، یعنی یہ دونوں چیزوں میں سے کچھ نہ کچھ ضرور کریں، ہو سکے تو دونوں کریں، لیکن اگر دو نہیں ہو سکتے تو کم از کم ایک ضرور کریں۔ کیپ یور سیلف بزی، فارغ نہیں رہیں، کیونکہ فارغ رہنا شیطانی خیالات کو دعوت دینا ہے، کہتے ہیں نا کہ خالی ذہن شیطان کا گھر ہوتا ہے، اس لیے مسلسل کچھ نہ کچھ کرتے رہیں۔ تو خوشیوں کا راز یہ نہیں کہ آپ دوسروں سے خوشیاں ڈیمانڈ کریں کہ آؤ مجھے خوش کر دو، میرے لیے کچھ کرو کہ مجھے خوش کرو، نہیں، آپ کسی کے لیے کچھ کریں آپ کو زیادہ خوشی ملے گی۔ پھر اسی طرح چوتھی چیز، اپنے پریزنٹ پر فوکس کرنا۔ ہماری زندگی کے تین حصے، پریزنٹ، پاسٹ، فیوچر۔ ہم عام طور پر پریزنٹ کو چھوڑ کر یا پاسٹ میں ہوتے ہیں یا فیوچر میں ہوتے ہیں، پاسٹ کی باتیں یاد کرتے رہتے ہیں، کس دن کس موقع پر کیا ہوا، کیا اچھا ہوا، کیا برا ہوا، اور اس میں بھی اچھا کم سوچتے ہیں، ان باتوں کے اوپر زیادہ ریگریٹ کرتے رہتے ہیں یا ان باتوں کے بارے میں زیادہ سوچتے ہیں جو ہمارے ساتھ کچھ حادثات ہو چکے ہوتے ہیں، یا ہمارے ساتھ کوئی تکلیف دہ مواقع پیش آ چکے ہوتے ہیں، یا لوگوں کے کچھ رویے ہوتے ہیں، اور خصوصاً جو ہمارے قریب کے لوگ ہوتے ہیں۔ ماضی پر غمگین نہ ہوں، اسی طرح مستقبل کے بارے میں ہم اور فکر اور انگزائٹی کہ فلاں کام کب ہوگا، وہ میرا بیٹا ڈگری کب کرے گا، پھر اس کی شادی کب ہوگی، پتہ نہیں جاب کہاں ملے گی، ہاں کہاں سیٹل ہوگا، اور دن بھر یہی فکریں، اور دن بھر نہیں رات بھر بھی یہی فکریں۔ اب اس سے باہر نکلتے نہیں، ایک فکر ختم ہوتی ہے تو ایک عورت، ان سب چیزوں کے بارے میں یاد رکھنا چاہیے، ہر چیز کا ایک وقت مقرر ہے،
وہ اس سے پہلے نہیں ہونے کی. اگر ہم یہ کہ جلدی ہو جائے, فوراً ہو جائے, ابھی ہو جائے, آج ہو جائے, تو یہ نہیں ہو سکتا. تو فیوچر میں نہیں, پاسٹ میں نہیں, پریزنٹ میں رہیے, حال میں رہیے. اس وقت کے حال پر غور کیجئے کہ اس وقت اللہ نے آپ کو کیا کیا نعمت دی, کیونکہ یہ آپ کے ہاتھ سے نکل جائے گا, پھر نہیں آئے گا. اچھا ہم کیا کرتے ہیں, جب گزر جاتا پھر کہتے ہیں ہاں وہ فلان دن بڑا اچھا تھا, مزہ آیا تھا, وہ فلان چیز ایسے تھی, اس وقت آپ نے انجوائے نہیں کیا, اب آپ کیا کہہ رہے ہیں. پھر اسی طرح انسان اپنے آپ کو اسٹرانگ کرے خوف دلانے والے خیالات کا مقابلہ کرنے کے لیے. اور وہ اسٹرانگ کیسے ہو سکتا ہے؟ نماز کے ذریعے, دعا کے ذریعے, اچھی کمپنی, اچھے دوست. ایسے لوگوں سے ہمیشہ بچیے جو منفی سوچیں سوچتے ہیں اور آپ کو ڈراتے ہیں اور خوف زدہ کرتے ہیں. بعض اوقات آپ کو کوئی چھوٹی سی بیماری ہوتی ہے, آپ کسی سے ذکر کرتے ہیں, وہ آپ کو ایسی ایسی خوفناک باتیں کرے گا, آپ کو یوں لگے گا جیسے آپ تو اب زندہ رہنے کے قابل ہی نہیں رہے. تو ایسے لوگوں سے بچیے, منفی باتیں کرنے والوں سے پرہیز کیجیے, ان سے دور رہیے, اچھی کمپنی اختیار کیجیے تاکہ آپ کا دل مضبوط رہے. پھر اسی طرح بیلنسڈ لائف گزاریں, ایکسٹریمزم سے پرہیز کریں, یعنی ہر چیز میں ایک اعتدال, محبت میں اعتدال, نفرت میں اعتدال, دینے میں اعتدال, روکنے میں اعتدال, ہر چیز میں اعتدال. جب ہماری زندگی معتدل ہوتی ہے تو خوبصورت ہو جاتی ہے, اور جب اس میں انتہائی رویے ہوتے ہیں تو پھر وہ زندگی بدنما ہونے لگتی ہے اور پریشانیوں کا باعث بنتی ہے. انسان کو ہمیشہ یہ یاد رکھنا چاہیے کہ انسان کی اچھی یا بری زندگی اس کے اپنے سوچ کی پیداوار ہوتی ہے. اگر آپ کی سوچ خوبصورت ہوگی تو زندگی بھی خوبصورت ہوگی, اگر سوچ آپ کی منفی ہے تو زندگی بھی مصیبت کا شکار ہوگی. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں اچھے کاموں کی توفیق دے, اور ہم زندگی میں اچھے اچھے گولز اور اچھی اچھی سوچیں لے کر اپنی زندگیوں کا آغاز کریں, اور جو ماضی ہے اس کے برے کو دفن کریں, کیونکہ یہ زندگی بار بار نہیں ملے گی, یہ ایک ہی دفعہ ملی ہے, اور اس زندگی کو خوبصورت طریقے سے گزارنا ہے تاکہ ہمیشہ کی زندگی بہترین ہو, کیونکہ وہاں کی زندگی اصل زندگی ہے, اور وہاں انسان کو وہ ملے گا جس کو وہ تیار کر کے آئے گا اپنے لیے. اگر ہم نے اس زندگی کو ضائع کر دیا تو وہاں کچھ تیاری کا وقت نہ ہوگا. تیاری کا دن آج ہے اور جزا کا دن کل ہے, اگرچہ اچھا کرنے والوں کو اللہ کا وعدہ ہے کہ یہاں بھی اچھا ملے گا. اللہ تعالی ہمیں اچھا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.